ناظرین آداب, پیش ہے آج کی بڑی خبر. اسپانسرڈ بائی عالم پناہ شیروانی ہاؤس, ایڈریس خلوت اسکوائر بیسائڈ چومیلا پیلس حیدرآباد. کل حیدرآباد میں تیز بارش کے سبق عوام کو بڑی ہی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. جیسے کہ آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے پانی روڈ پر بھر گیا تھا اور قریب ایک فٹ تک یہ پانی روڈ پر جمع ہو گیا تھا اور آنے جانے والے لوگوں اور گاڑیوں کو بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. صرف یہ ہی نہیں بلکہ روڈ پر موجود دکانوں میں بھی پانی گھس گیا, جس کے سبق دکانداروں کو اپنی دکانیں بند کرنی پڑی. تو سچائی جاننے کے لیے دیکھتے رہیے سچ نیوز. چیف بیورو شرف الدین کی رپورٹ. شوق بڑی چیز ہے, خوشیاں دور نہیں. عالم پناہ کریشنز, خوش رہو. عالم پناہ شیروانی ہاؤس, خوبصورت لباس کی شان, عمدہ شیروانی اور پٹھانی کا ایک ہی مرکز. جی ہاں, عالم پناہ, سب کی زبان پر ایک ہی نام. عالم پناہ, عالم پناہ, عالم پناہ. خوب ہے جان, بلند ہے معیار, رواجی ملبوسات کا فیشن عالم پناہ سے زیادہ کوئی نہ جانے. ڈیزائنر شیروانی, سوٹس, پٹھانی, کرتا پاجامہ اور کڈس ویئر, ایبسلوٹلی ورلڈ کلاس. عالم پناہ بیسائڈ چو محلہ پیلس, خلوت اسکوائر, حیدرآباد. کانٹیکٹ 0402450 1565.